जाली हुकूमत मुल्क को खाना जंगी की तरफ धकेल रही है। महमूद खान अचकजई कहते हैं, पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है वो सबको पता है। गैर आइनी गैर जमहूरी हुक्मरानों को इसकी कोई फिक्र नहीं है। महमूद अचकजई ने कहा, शहबाज शरीफ मुशर्रफ दौर में वजीर आजम बनने को तैयार थे, नवाज शरीफ ने जाने नहीं दिया। अब नवाज शरीफ पीछे हट गए, किसी के साथ मिल गए। उन्होंने कहा, मुज़ाकरात में 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। शहबाज और दोस्त क्यों जजेस से नाला हैं, क्यों कमीशन नहीं बनाते? ये जाली हुकूमत कसदन और मदन इस मुल्क को खामजंगी की तरफ धकेल रही है। गैर जमहूरी गैर आइनी गैर कानूनी हुक्मरानों को इसका न कोई अंदाज़ा है न कोई फिक्र है। शहबाज तो मेरा दोस्त रहा है। शहबाज तो जब मुशर्रफ वज़ीर आज़म वो था, मसला एडमिनिस्ट्रेटर था, भी ये तैयार था वज़ीर आज़म बनने के लिए, बिल्कुल तैयार था। खुदा हिम्मत दे बख्शे नवाज शरीफ को, उसने हिम्मत की, उसे जाने नहीं दिया। अब नवाज शरीफ पीछे हट गया है। 26 नवंबर और 9 मई इस पे जुडिशल कमीशन बनाया जाए। हम क्यों अपने जजों से नाला हैं या महमूद खान अचकजई मुल्क दुश्मन एजेंडे पर कारबंद हैं। लीगी रहनुमा हनीफ अब्बासी का अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल। कहा, हाल ही में मगरबी सरहद पर पाकिस्तान ने दरानंदाजी का मुंह तोड़ जवाब दिया। महमूद अचकजई दरानंदाजी करने वालों की हमदर्दी में बात कर रहे हैं। शहबाज शरीफ की अपने भाई से वफादारी पर बात करने से पहले महमूद अचकजई अपने गिरेबान में झांके। झूठ और मकर महमूद अचकजई का वतीरा बन गया। उनसे कहूंगा कि कभी सच से भी काम ले लिया करें। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं, दुश्मन घात लगाकर बैठा है। चंद रोज पहले सरहद पार से हमला हुआ, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। यहाँ भी इनके घुस बैठिए मौजूद हैं। खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाकों में, बलोचिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिशें बुनी जा रही हैं, उनमें खारजी हाथ है। हमें अच्छी तरह इल्म है कि कौन कौन से मुल्कों से उन्हें मदद मिल रही है। फितना अल ख्वारिज का मुकम्मल सफाया करने का वक्त आ गया। सूबे, वफाक और दिफाई इदारे मिलकर एक मरबूत प्लान बनाएं। कौमी मुफाद सबसे अहम है और मुझे 100% यकीन है कि तमाम अरकान यही सोच है। बतौर वज़ीर आज़म मेरी कोई जाती पसंद नापसंद नहीं है। दुश्मन जो है वो घात लगाए बैठा है। यहाँ पर उनके जो घुसपैठी पाकिस्तान में मौजूद हैं, ख़ास तौर पर TP के बाज़ इलाकों में, वहाँ पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें बुनी जा रही हैं। उनमें जो ख़ारजी हाथ, उसका हमें अच्छी तरह इल्म है कि कौन कौन ममालिक उनको वहाँ पर उनको सपोर्ट मिल रही है। सूबे मिलकर वफाक के साथ और हमारे जो दिफाई इदारे हैं पाकिस्तान आर्मी के साथ मिलकर हम एक मरबूत प्लान बनाएं। तो बतौर वज़ीर आज़म आप यकीन करें कि मेरी कोई लाइक्स और डिसलाइक्स पर नहीं है। सरहद पार से जो पाकिस्तान पर जो अभी चंद दिन पहले जो हमला हुआ, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया, जो फितना अल ख़वारिज जो है, इसका मुकम्मल सफाया करने का ये वक्त आ चुका है। फितना इसने सर उठाया है, मैं उसकी तफसील में आज नहीं जाऊँगा। नेशनल इंटरेस्ट इज़ सुप्रीम और मुझे 100% यकीन है कि इस साइड पर बैठे तमाम ऑनरेबल मेंबर्स का भी यही सोच है, यही कमिटमेंट है पाकिस्तान के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि डिजिटल महाज पर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला जा रहा है। इस्लामाबाद पर हालिया जलगार के बाद सोशल मीडिया पर जिस तरह झूठ का तूफान उठाया गया और हक़ाइक़ को मस्ख़ किया गया, उसकी हालिया वक्तों में नज़ीर नहीं मिलती। रेंजर्स के जवान शहीद हुए तो उनके बारे में झूठी खबरें घड़ी गईं। अगर इसका सदेबाब नहीं करेंगे तो तरक्की के लिए तमाम कोशिशें दरिया बुर्द हो जाएंगी। पाकिस्तान से बाहर दोस्तनुमा दुश्मन और मुल्क दुश्मन एजेंट्स सोशल मीडिया पर मुहिम चला रहे हैं। ये एक बड़ा चैलेंज बन चुका है। वो हक़ाइक़ को मस्ख़ कर रहे हैं। सूबे और विफाक सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे की रोकथाम के लिए अपना किरदार अदा करें। जो महाज पर जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो जहर उगला जा रहा है, पाकिस्तान से बाहर जो एजेंट बैठे हैं, पाकिस्तान दोस्त नुमा दुश्मन जो बाहर बैठे हैं, और जिस तरीके से वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कैंपेन चला रहे हैं सोशल मीडिया पर, ये एक बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। और इसको वो सपोर्ट कर रहे हैं, झूठ हक़ाइक़ को अपना उनको मस्ख़ कर रहे हैं, ट्विस्ट कर रहे हैं, और इस तरीके से एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस झूठ की बुनियाद पर, हक़ाइक़ को मस्ख़ करने की बुनियाद पर सवालिया निशान
اٹھائے جا رہے ہیں، کروائے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنا سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ کو صوبوں میں بھی وفاق میں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں. وزیراعظم شہباز شریف کا یہ کہنا مناسب نہیں کہ احتجاج میں گولی نہیں چلی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی امن و امان سے متعلق ایپیکس کمیٹی اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا 26 نومبر کی بات وزیراعظم نے خود کی. وزیراعظم کو اس طرح کی باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے. اگر کوئی تحفظات ہیں تو بات کرنی چاہیے. پاکستان ہماری پہلی ترجیح طے کیا ہے. دہشت گردی کا مل کر مقابلہ کریں گے. اجلاس میں افغانستان کے حوالے سے بھی بات ہوئی. جرگے کی تجویز دی ہے. کورم میں 2 گروپوں کا مسئلہ تھا جسے حل کر لیا گیا ہے. اب وہاں حالات معمول پر ہیں. تمام راستے کھل چکے ہیں. بات ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ 26 نومبر کے بعد یہ پہلی میٹنگ تھی تو اس کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے خود ہی یہ بات چھیڑ دی کہ یہ جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ جی یہاں پر گولیاں چلی ہیں اور شہادتیں ہوئی ہیں اور جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی بات چیت ایسے ایپیکس فورم کے اوپر کرنا بالکل نامناسب ہے. ایک ملک کے وزیر اعظم کے لیے کہ ایک ملک کا وزیر اعظم اس طرح کی بات کر رہا ہے کہ اتنا بڑا ایک سانحہ ہوا, اتنا بڑا ایک ظلم ہوا ایک پولیٹیکل پارٹی کے ورکر کے اوپر, اتنا گولیاں برسائی گئیں ریاست کی طرف سے, اور وہ یہ کہہ رہا ہے آگے سے کہ جی ایسا کچھ نہیں ہوا, کہ پاکستان کے لیے مذاکرات وہ کر رہے ہیں. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا علی امین گنڈاپور کے بیان پر رد عمل. کہا کسی کو بھی ایپیکس کمیٹی کی کارروائی پر تبصرہ نہیں کرنا چاہیے. صحافی نے سوال کیا کہ کیا علی امین گنڈاپور نے ایپیکس کمیٹی میں جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا. احسن اقبال کا کہنا تھا کہ علی امین گنڈاپور کی مشکل کا احساس ہے. انہیں 2 کشتیوں میں چلنا پڑتا ہے, ایک طرف وزیر اعلیٰ, دوسری طرف اپنی پارٹی کو بھی خوش رکھنا ہے. احسن اقبال نے کہا پی ٹی آئی کے مطالبات جائز ہیں یا نہیں, فیصلہ مذاکراتی کمیٹی کرے گی. دیکھیں ایپیکس کمیٹی کی جو کارروائی ہے وہ ایک کوڈ آف کانڈکٹ ہے کہ وہ کانفیڈینشیل ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ کسی کو بھی اس کارروائی پہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہیے, تو اس لیے میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کروں. دیکھیں علی امین گنڈاپور صاحب ہمارے محترم ہیں, ان کی مشکل کا ہمیں احساس ہے کہ وہ 2 کشتیوں میں انہیں چلنا پڑتا ہے. ایک طرف انہیں بحیثیت وزیر اعلیٰ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی ہے, دوسری طرف انہوں نے اپنی پارٹی کو بھی خوش رکھنا ہے. تو کچھ بیانات ہیں جو سیاسی ہوتے ہیں اور کچھ کام ہوتا ہے جو سرکاری ہوتا ہے. تو سرکاری بانی پی ٹی آئی کو بنی گالہ منتقلی کی آفر ہوئی لیکن وہ آخری سیاسی اسیر کی رہائی تک باہر نہیں آئیں گے. شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں ہماری ملاقات ہوگی تو آفر دینے والے کا پوچھ لیں گے. ہم عدالتی نظام کے تحت جیلوں سے باہر آنا چاہتے ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے ہی نہیں. ہائی کورٹ پہلی یا دوسری پیشی پر ہی اڑا دے گی. عدالتوں پر اثر انداز ہونا بند ہو جائے تو 90% کیسز ختم ہو جائیں گے. ہم مذاکرات کسی ڈیل کے لیے نہیں کر رہے, نہ کوئی ڈیل مانگ رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی کو صرف اللہ سے امید ہے, ان کے ساتھ عوام ہیں, انہیں کسی مداخلت کی ضرورت نہیں. سول نافرمانی کی تحریک کا پہلا مرحلہ جاری ہے اور جاری رہے گا. سیاسی اسیروں کو رہا کیا جاتا ہے تو پھر اس پر سوچا جا سکتا ہے. جمعیت علماء اسلام فیک کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات جمہوری عمل کا انتہائی اہم جزو ہیں. افہام و تفہیم سے گریز اور مذاکرات سے انکار غیر جمہوری رویہ ہے. حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان اور مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر عرفان صدیقی نے آج مولانا کی اقامت گاہ پر ان سے ملاقات کی اور علالت پر ان کی مزاج پرسی کی. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ بڑے بڑے مسائل مل بیٹھ کر آپس میں بات چیت کے ذریعے ہی طے کیے جا سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پاکستان کو ہر اعتبار سے استحکام اور باہمی اتحاد کی ضرورت ہے, جس کے لیے سیاسی ہم آہنگی ضروری ہے. سینیٹر عرفان صدیقی نے مولانا فضل الرحمان کو مذاکراتی عمل کی پیش رفت سے آگاہ کیا. مذاکرات کے بارے میں ہمارا واضح بیانیہ ہے. بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی اور دیگر کی رہائی ہمارا پوائنٹ ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی ڈسٹرکٹ کورٹ میں میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں کہ ہمارا دوسرا مطالبہ ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر پر کمیشن بنائے جائیں. بانی پی ٹی آئی سے ہماری ملاقات ہونی چاہیے. ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ قانون کے مطابق کام نہیں ہوگا تو پھر لا قانونیت ہوگی. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی اور دیگر کی رہائی ہمارا پوائنٹ ہے. دوسرا مطالبہ ہے 9 مئی اور 26 نومبر پر کمیشن بنائے جائیں. بڑے کلیئر پوائنٹس ہیں. تو نمبر 1 پوائنٹ ہے ہمارے اسیران, جس میں وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں, اس پہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, باقی سارے اسیران ملٹری کورٹس کے اور جو لوگ ہمارے جیلوں میں ان کی رہائی. ہمارے 2 کمیشنز ہیں 9 مئی کے اور 26 نومبر کے. ان کمیشنز کے حوالے سے
ہم نے وہاں پہ جو ٹیم ہے گورنمنٹ کی ان کو بتایا ہے، اور ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ ہماری رسائی ہونی چاہیے وزیر اعظم عمران خان صاحب تک کہ ہم لوگ آرام سے ان کے ساتھ بات چیت کریں اور ان سے مزید ہدایات لیں۔ لیکن آپ کو معلوم ہے ان کو تک کوئی کیس بنتا ہی نہیں ہے، حکومت نے اور ان لوگوں نے ان کو غیر مطلب قانونی طور پہ رکھا ہوا ہے۔ ہم لوگ شروع سے یہی کہہ رہے ہیں کہ آئین اور قانون کی جس وقت بالادستی نہیں ہوگی تو ملک میں یہی چلے گا حساب۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ مذاکرات ہونا خوش آئند ہے، لیکن پی ٹی آئی والوں کا کوئی بھروسہ نہیں، یہ یو ٹرن کے ماہر ہیں، کسی بھی وقت اپنی بات سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ انہیں دراصل NRO چاہیے جو نہیں ملے گا۔ پارلیمنٹ ہی بہترین فورم ہے، سڑکوں پر مسئلے حل نہیں ہوتے۔ بولے پی ٹی آئی والوں کے کیسوں کا فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے۔ مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی، کیونکہ ہمیشہ یہ یو ٹرن کے عادی ہیں، اور کبھی آپ دیکھیں گے کہ ایسا موڑ آئے گا کہ فوراً یو ٹرن مان لیں گے۔ آج بھی اگر حکومت مذاکرات کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اچھا خوشائند بات ہے، سیاسی جماعتوں کے درمیان ڈائلاگز ہونے چاہیے۔ اگر ڈائلاگ اس صورت پہ ہو کہ آپ کو NRO ملے گا، NRO نہیں مل سکتا، 100% تو نہیں تو 90% ایک پرامن صوبہ ان کے حوالے کیا تھا، اور آج وہ صوبہ اس قسم کی دہشت گردی کا شکار ہو چکا ہے، تو اسی کسی نااہلی ہے۔ جوڈیشل کمیشن اجلاس 17 جنوری کو طلب کر لیا گیا۔ 17 جنوری کے جوڈیشل کمیشن اجلاس میں اسلام آباد ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتیوں پر غور ہوگا۔ سندھ ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کا اجلاس 23 جنوری کو ہوگا۔ پشاور ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کا اجلاس 1 فروری کو ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کا اجلاس 6 فروری کو ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 4 ایڈیشنل ججز کے لیے نامزدگیوں پر غور ہوگا۔ سندھ ہائی کورٹ میں 12 ایڈیشنل ججز کے لیے نامزدگیوں پر غور ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ میں 10 ایڈیشنل کے لیے نامزدگیوں پر غور ہوگا۔ پشاور ہائی کورٹ میں 9 ایڈیشنل ججز کے لیے نامزدگیوں پر غور ہوگا۔ بلوچستان ہائی کورٹ میں 3 ایڈیشنل کے لیے نامزدگیوں پر غور ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 4 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے 19 نام جوڈیشل کمیشن کو بھجوا دیے گئے۔ بھجوائے گئے ناموں میں 3 ڈسٹرکٹ سیشن ججز اور 1 ایڈیشنل سیشن جج کا نام بھی شامل ہے۔ بھجوائے گئے ناموں میں ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور، سیشن جج راجہ جواد عباس حسن، سیشن جج اعظم خان اور شاہ رخ ارجمند کے نام شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ایڈوکیٹ عدنان بشارت، ایڈوکیٹ سید قمر حسین سبزواری، ایڈوکیٹ عمر اسلم انعام امین منہاس، محمد عثمان غنی راشد چیمہ، ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد ایاز شوکت، ایڈوکیٹ عدنان حیدر، ندرت بیان مجید، سلطان مظہر شیر خان، کاشف علی ملک اور دانیال اعجاز، شاہد محمود کھوکھر، بابر بلال، محمد عبد الرافع اور چوہدری حفیظ اللہ یعقوب کے نام بھی بھجوائے گئے ناموں میں شامل ہیں۔ فیصل آباد میں 9 مئی کو حساس ادارے پر حملہ کیس کے حوالے سے انسداد دہشت گردی عدالت نے اسمبلی ممبران علی افضل شاہی اور جنید افضل شاہی کو عدم حاضری پر اشتہاری قرار دے دیا۔ دونوں بھائیوں کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے گئے۔ خصوصی عدالت نے اشتہاری قرار دیتے ہوئے دونوں ملزمان کو 2 جنوری کو تھانہ سول لائن میں طلب کیا تھا۔ دونوں بھائیوں کی منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کی تفصیلات بھی 7 جنوری تک طلب کر لیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے پی ٹی آئی کے 26 نومبر احتجاج پر درج 13 مقدمات میں 250 ملزمان کی درخواستیں ضمانت منظور کر لیں۔ عدالت نے ملزمان کو 5-5 ہزار روپے مچلقوں پر رہائی کا حکم دے دیا۔ تھانہ بنیگالہ کے مقدمہ میں 18 ملزمان کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور، جبکہ تھانہ کوہسار میں ملزمان کی درخواستیں ضمانتیں خارج کر دی گئیں۔ تھانہ کوہسار میں 43 منظور کی ضمانتیں منظور، 1 ملزم کی درخواست خارج کی گئی۔ تھانہ شہزاد ٹاؤن کے مقدمے میں 9 ملزمان کی درخواستیں ضمانتیں منظور۔ تھانہ اپارہ میں 70 ملزمان کی ضمانتیں منظور، جبکہ 25 ملزمان کی درخواستیں ضمانتیں خارج کی گئیں۔ تھانہ I-9 کے مقدمے میں 30 ملزمان کی درخواستیں ضمانتیں منظور۔ تھانہ سیکریٹریٹ کے 2 مقدمات میں 120 ملزمان کی ضمانتیں خارج، 10 ملزمان کو ضمانت مل گئی۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے تعلیم و تربیت کا اجلاس، وفاقی اردو یونیورسٹی کے ملازمین کی پینشنز کے مسائل زیر بحث آئے۔ وائس چانسلر وفاقی اردو یونیورسٹی نے تسلیم کیا کہ ادارے کے مسائل ہیں۔ کمیٹی ممبر سینیٹر فوزیہ ارشد اور چیئرمین AGC ڈاکٹر مختار احمد کے درمیان تلخ کلامی ہوئی۔ سینیٹر فوزیہ ارشد نے کہا، مجھے ذاتی طور پر پوائنٹ آؤٹ نہ کریں۔ مزید تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں دیکھیے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے تعلیم و تربیت کا اجلاس سینیٹر بشرا انجم بٹ کی زیر صدارت ہوا، جس میں وفاقی اردو یونیورسٹی کے ملازمین کی پینشنز کے مسائل زیر بحث آئے۔ پروفیسر جامعہ نے بتایا کہ 50 کروڑ وفاقی اردو یونیورسٹی کے اکاؤنٹ میں موجود ہیں۔ VC وفاقی اردو یونیورسٹی نے ادارے کے مسائل کا اعتراف کیا۔ فنڈز میں کوئی اضافہ نہیں ہوا، تنخواہ اور پینشن بڑھ گئی ہیں۔
सेनेटर कामरान मुर्तजा बोले, ये सिर्फ एक यूनिवर्सिटी नहीं बल्कि मुतादिद यूनिवर्सिटीज का मसला है कि तनख्वाहें नहीं दी जा रही। चेयरमैन एचईसी डॉक्टर मुख्तार अहमद ने कहा कि 2017 और 18 का बजट 65 बिलियन ग्रांट था। 165 बिलियन का तनख्वाह की मद में बोझ बढ़ चुका है। यूनिवर्सिटी में कुछ ग्रुप्स बहुत ताकतवर हैं, दुरुस्त डेटा शेयर नहीं किया जाता। विफाकी वजीर तालीम ने कमेटी को बताया तालीम की फंडिंग डिसॉल्व है। सेनेटर फौजिया अरशद बोली कि सेनेट कमेटी से तलबा यूनियन की बहाली पास हो चुकी थी। चेयरमैन एचईसी डॉक्टर मुख्तार अहमद ने कहा 13 तारीख को तमाम यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स को बुला रखा है, जिसमें तलबा यूनियन की बहाली पर भी बात होगी। वजीर तालीम ने कहा तलबा यूनियन की बहाली के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करवाएं। कमेटी मेंबर सेनेटर फौजिया अरशद और चेयरमैन एचईसी डॉक्टर मुख्तार अहमद के दरमियान तल्ख कलामी हुई। सेनेटर फौजिया अरशद ने कहा मुझे जाती तौर पर पॉइंट आउट ना करें। सेनेट की कायमा कमेटी बराए तालीम और तरबियत में कौमी कॉन्फ्रेंस बराए तालीम बुलाने का फैसला। कौमी कॉन्फ्रेंस में तमाम सूबों के वजीर आला और विफाकी और सूबाई वज़राए तालीम को तलब कर लिया गया। बानी पीटीआई की रिहाई हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के जरिए नहीं अदालत से होगी। बानी पीटीआई के वकील फैसल चौधरी की एबीएन न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह की सोच में गुफ्तगू। कहा हम कोई गैर कानूनी मुतालबा नहीं करेंगे, हम चाहते हैं कि 26वीं तरमीम को वापस लिया जाए। बानी पीटीआई की तकरीर नशर करने पर आयद पाबंदी खत्म की जाए। हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हों, लेकिन गैर संजीदगी की बातें करने वाले मुज़ाकरात सबूताज करना चाहते हैं। ये वो साजिशी अनासिर हैं जो नहीं चाहते कि मुल्क तरक्की करे। तो कल हुकूमत इंडिया दिया है कि उनका नहीं है। अगर वन साइडेड राइटिंग चला जाता है और दूसरी साइड हमें नहीं देती है तो फिर तासुर ये जाता है जैसे हम उनसे कोई रायत मांग रहे हैं। तो हम रायत नहीं मांग रहे हैं, हम उनसे गुफ्तगू कर रहे हैं और गुफ्तगू करते हुए हम अपना हक मांग रहे हैं। मैंडेट और 26वीं तरमीम का रोल बैक, इलेक्शन का मैंडेट वापस करना और 26वीं तरमीम का रोल बैक करना, हमने इसको बैक बर्नर पर रखा। इमरान खान साहब की रिहाई जो है, इस वक्त इमरान खान साहब मुल्की और बैनुल अक़वामी सतह पे पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा रेलेवेंट सियासतदान हैं। इमरान खान साहब की तस्वीर चलाने पे, नाम लेने पे एक बगैर आलानिया पाबंदी है। चेयरमैन जिला कौंसिल सखर सैयद कुमैल हैदर शाह का कहना है कि आइंदा नए साल की तकरीबात मजीद बेहतर अंदाज में करेंगे। कमेटी तश्कील दी जाएगी जिसमें डिप्टी कमिश्नर, एसएसपी, ताजर बरादरी, सिविल सोसाइटी और मीडिया के नुमाइंदों को शामिल किया जाएगा। पारा चिनार में अद्वियात और जरूरी अशिया की फराहमी के लिए लोकल कौंसल एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 1 करोड़ रुपए का ऐलान। सैयद कुमैल हैदर शाह ने कहा चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर गवर्नर केपी के जरिए पारा चिनार अद्वियात और दीगर रिलीफ का सामान फराहम करेंगे। उन्होंने कहा कि सखर में पीपल्स पार्टी ने 70% तरक्याती मंसूबे मुकम्मल किए हैं जिसमें बड़े मंसूबे भी शामिल हैं। शहरियों की तफरीह के लिए दरियाए सिंध में फेरी सर्विस और क्रूज का आगाज किया है। उम्मीद है कि मकामी सरमायाकार भी अपनी कश्तियां यहां लाएंगे। उन्होंने कहा कि रोहड़ी इंटरनेट प्रोजेक्ट को भी बड़ा नुकसान हुआ है। सेकंड फेज में जहां पब्लिक का ज्यादा आना जाना हो वहां वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि चीन के ताउन से पंजाब को सबसे बड़ा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर बनाना चाहते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की चीन के आला सतह वफ्द से पंजाब हाउस इस्लामाबाद में मुलाकात में पाकिस्तान में पहला ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म कायम करने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर आला पंजाब की चीन के आला सतह के वफ्द से मुलाकात में चेंगडू जनरल कोऑर्डिनेटर बराए आईसीटी हब मिस स्कारलेट और डेप्यूटी सीईओ हुवावे मिस्टर यूरे शामिल। चेंगडू की $700 मिलियन की इन्वेस्टमेंट पर वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने असूली मंजूरी दे दी। चेंगडू हुकूमत के ताउन से ई टैक्सी सर्विस का जल्द आगाज करेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने नवाज शरीफ आईटी सिटी में चीनी कंपनी कंप्यूटिंग सेंटर कायम करने की मंजूरी दे दी। नवाज शरीफ आईटी सिटी में डाटा और क्लाउड सेंटर कायम करने पर भी इत्तेफाक हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नेशनल पुलिस अकेडमी का दौरा, अपग्रेडेशन का ऐलान, अकेडमी, हॉस्टल और मेस का तफसीली मुआयना किया। मोहसिन नकवी की ज़ेर तरबियत अफसरान से मुलाकात, मेस में खाना खाकर मयार चेक किया और खाने की तारीफ की। मोहसिन नकवी ने कहा नेशनल पुलिस फाउंडेशन की जानिब से 25 करोड़ का चेक जल्द NPA के हवाले कर दिया जाएगा। अकेडमी की तंजीम नौ के काम को 3 माह में मुकम्मल करना है। वज़ीर दाखिला की नेशनल पुलिस अकेडमी को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने के लिए फिलफौर जरूरी इकदाम की हिदायत। कहा ASPs के कोर्स की जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक बनाना होगा। अकेडमी में इंसदाद दहशतगर्दी, एंटी रोड्स, साइबर और दीगर शोबों में भी कोर्स सजा का इजरा किया जाएगा। पुलिस अकेडमी में मिलिट्री अकेडमी काकूल की तरह बेहतरीन ऑफिसर्स तैनात किए जाएंगे जिनको बेहतर अलाउंसेज और सहूलतें फराहम की जाएंगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN।